السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانه سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما وحبت كتابي اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد مولا علیہ سیدنا و مولانا محمد علیہ وبی میرے عزیز دوستو اسلام کے گلشن کو جن شہدہ اسلام نے اپنے مبارک خونوں کا نذرانہ پیش کر کے اس گلشن کو صدا بہار کیا اس میں سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ کا نام نامی مبارک سر فہرست میں آپ جس طرح آسمان عدالت پر آسمان شجاعت پر آسمان علم و عرفان پر آفتاب بن کر ابھرے اسی طرح آپ نے اسلام میں داخل ہو کر اسلام کو بھی مہتاب بنا دیا یہ وہ مبارک ہستی ہیں کہ جنہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ اپنی دعاؤں میں مانگتے تھے اسلام کے لیے اسلام کی آبیاری کے لیے کہ اے اللہ دو عمروں میں سے ایک عمر مجھے عطا کرنا یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہمیشہ دعا رہی ہے کس زبردست انداز میں اسلام کی آبیاری کی اور کس زبردست انداز میں دلیری کے انداز میں اسلام کا دفاع کیا جب اسلام میں داخل ہوتے ہیں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھتے ہیں یا رسول اللہ آپ دعوت بھی خفیہ طریقے پر کرتے ہیں ہمارے مسلمان بھائی نماز اور عبادت بھی خفیہ طریقے پر کرتے ہیں یا <الْحَق> رسول اللہ کا ہم حق پر نہیں ہیں جب حق پر ہیں تو پھر مصلحت کی کیا ضرورت ہے اور ساری زندگی رسول اللہ رب العزت کے بارگاہ عزدی میں دعائیں کرتے تھے شہادت کی اللہ تمنا شہادت اے اللہ میں آپ سے دعا کرتا ہوں کہ مجھے اپنے مبارک راستے میں شہادت کی موت دینا وہ وفاتر کی بلدی رسولی اور مجھے اپنے محبوب کے شہر میں موت دینا ساری زندگی ایک دعا زبان اطہر پر جاری رہتی ہے روایت میں آتا ہے کہ ایک موقع پر سفر سے واپسی پر ایک جگہ پڑاؤ ڈالا رات کا اندھیرا تھا باوجود خلافت کے منصب پر براجمان ہونے کے باوجود آپ کی سادگی آپ کی بزرگی اور لاہیت کا ڈھنکہ تو پوری دنیا میں بجتا تھا ایک دفعہ شام سے کہیں سے وفد آیا تو پوچھنا پڑ رہا تھا وفد کو امیر المومنین کہاں ہے کسی نے کہا وہ سامنے کھجول کے درخت کے نیچے جو اپنے کپڑوں کو پیون لگا رہے ہیں وہ سامنے ہیں وہ وفد کو بڑی حیرت ہوئی آپ سے ہم امیر المومنین کا پوچھ رہے ہیں کسی مزدور کا نہیں پوچھ رہے انہوں نے کہا ہاں ہا امیر المومنین کی بات ہے وہ سامنے وہ جو اپنے کپڑے کو پیون لگا رہے ہیں وہ امیر المینی نے بال چلے گئے قریب پہنچے انہوں نے السلام علیکم کہا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے چہرہ اٹھا کر ایسے دیکا علیکم السلام کے لیے وہ پورے وفد پر کب تاریخ ہو گئی ان کے چہرے کے روب کو دیکھ کر انہوں نے کہا کہ آپ امیر المومنین ہیں جزیر عرب کے بادشاہ ہیں بیٹے کجور کے ذرا کے نیچے اپنے کپڑوں کو پیون لگا رہے ہیں اور روب اور دبا دب دب خدا نے آپ کو ایسا دیئے کہ ہم نے سلام کیا کیا اور آپ نے اس طرف صرف چہرہ موڑ کر دیکھا ہمارے اوپر کپکپی کب تاری کر دیا آپ نے کہ کیا جا ہو جرانتا اللہ اکبر کبیرہ تو خیر رات کو تو اچانک ان ایک واقعہ یاد آ گیا تو آپ سے ذکر کیا تو سفر کے واپسی پر جب آرام کی ضرورت ہوئی تو اپنے ہاتھوں سے کچھ کنکر جمع کیے اور اس سے اپنے لیے بستر نما جگہ تیار کی اور آرام کے لیے لیٹ گئے سامنے چاند کو دیکھ رہے آفتاب کو دیکھ رہے اور مختلف حالتیں اس پر آ رہی ہے وہ گول چاند کبھی گٹ رہا ہے کبھی بڑھ رہا ہے کبھی مان پڑ رہا ہے کبھی اس میں چمک اور تیزی زیادہ آ جاتی ہے جب رات آخری پہر شروع ہوتا ہے تو اس پر مان پن زیادہ ہو جاتا ہے تو آپ کے آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں آنکھیں آپ دیدہ ہو جاتی ہیں اور برگاہی میں اپنے دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر دعا مانگنے شروع کر دیتے یا اللہ خلافت کا بار یہ بڑا بوجھدار بار ہے اور میں نے اپنی بسات تک اب تک کوشش کی معاشرے کو عادت دے سکوں انصاف دے سکوں یا اللہ میں اب تھک چکا ہوں اور میرے خواب کمزور ہو چکے ہیں میرے گھڑیوں میں زوف آ چکا ہے اے اللہ میں آپ کی بارگاہ میں حاضری چاہتا ہوں میں شہادت کا طلبگار ہوں اور میں تیرے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے شہر سے باہر نہیں نکلنا چاہتا میں تیرے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے شہر میں ہی وفات پانا چاہتا ہوں بڑی درد اور سوچ کے ساتھ یہ دعاں مانگ رہے ہیں تہجد کا وقت ہے اللہ نے شخص قبولیت دے دی وقت گزرتا گیا اس کے بعد جو بھی حالات پیش آ رہے تھے وہ حالات جتنے بھی آپس میں ان کی بندھن ہو رہی تھی تو اس کا نتیجہ اور ضرور حضرت کی شہادت کے کی وابستہ تھا حضرت آئے ایک مجلس میں ان کو کہا کہ حضرت آپ کی حسن تدبیر اور آپ کی آپ کے خلافت کے دائرے کی تکمیل جو میں نے تورات میں پڑھا مجھے لگتا ہے کہ وقت پورا ہو چکا ہے اور جن مغلزت نے آپ کو دربار نبوت صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جوڑا ان کاموں کی تکمیل ہو چکی ہے حضرت حضرت رضی اللہ عنہ کو بڑی حیرت ہوئی اور حضرت کعب سے پوچھا کہ آپ کیا کہہ رہے ہیں کیا میرا ذکر تورات میں موجود ہے تو انہوں نے حامی بری کے بالکل آپ کے آپ کی شخصیت آپ کے مزاج آپ کی خلافت کے تمام اشارے طورات میں موجود ہیں تو آپ ابدیل ہو ہیں اور انہوں نے کہتے کہ یہ سب جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت کی برکات ہے اور اس کی تائید قرآن کریم میں بھی موجود ہے محمد الرسول اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم بے شک اللہ کے رسول الدینشار اور آپ کے جو ساتھی ہیں وہ کفار کے مقابلے میں بڑے سخت ہے. اشارہ حتمر کی طرف ہے تمام مفسرین کے نزدیک ان کا مزاج وہ کفر کفری نظام تاغوتی نظام اور اہل کفر کے مقابلے میں بڑے سخت واقع ہوئے بطل کے مقابلے میں بہت شدید واقع ہوئے بالکل برداشت نہیں کرتے آپس میں بڑے نرم دل ہیں وہ تراہم رکسا آپ ہمیشہ انہیں رکور سجود کی حالت میں پائیں گے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی کو دیکھیں گے وہ رقور سجود کی حالت میں اکثر انہیں پائیں گے اللہ کا فضل اور اللہ کی رضا کی تلاش میں ساری زندگی رہنے والے لوگ ہیں یبتغون فضل من اللہ و اجوان سیماہم فی وجوہہم من اثر السجود اور جب ان کے چہروں کی طرف آپ دیکھیں گے تو سجوں کے نشانات نظر آئیں داریک مثلہم فی التورات ومثلہم فی انجیل اس جماعت کی مثالیں اللہ رب العزت نے تورات میں بھی بیان فرمائی ہے اور انجیل میں بھی بیان فرمائی ہو عرصہ گزرتا گیا ایران کے مجوسی ابو لولو جو ہمیشہ حضرت کے خلاف دل ہی دل میں اڑتا رہتا تھا کیونکہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کے دور میں ایرانی فتوحات ہوئی تھی وہ اپنے ہم مسلکوں اور ہم مشربوں کا بدلہ لینا چاہتے تھے تو ایک دن پوچھا آئے خدمت میں پہلے آئے پہلے تو کوئی شکایت کی کہ میرے مجھ سے ٹیکس زیادہ لیتے ہیں حضرت نے پوچھا کتنا ٹیکس لیتے ہیں انہوں نے کہا دو دیر ہو انہوں نے کہا جس طرح آپ کاریگر ہیں جس طرح فنپار ہیں تو دو دن ہم تو زیادہ ٹیکس نہیں ہے اور زیادہ تکلیف ہوئی عرصہ گزرتا گیا آپ نے پوچھا خود راستے میں کئی کام کر رہے تھے کہ تم چکی اچھی بناتے ہو ایک چکی ہماری لیے بنا لیجئے تو لوگوں نے کہا کہ ہاں ہاں آپ کے لیے تو ہم ایسی چکی بنائیں گے کہ اس کا ڈنکہ مشرق اور مغرب میں بجے گا بڑے زیرک شخصیت ہے فاروق اعظم تھے کوئی معمولی شخصیت تو نہیں تھی وہ بانپ گئے کہ جو مجھے قتل کی دھمکی دے رہے تو آپ نے ساتھیوں سے بھی کہا کہ دب الفاظ نے مجھے قتل کی دھمکی دے رہے ساتھیوں نے کہا حضرت آپ حکم فرمایا ہم اس کا کام تمام کر رہے آپ نے کہا اسلام میں اس بار کی جا نہیں جرم کیا نہ ہو اور اس کو سزا دی جائے بہرحال وقت گزرتا گیا ایک موقع ایسا آیا حضرت عمر رضی اللہ فجر کی نماز کی تیاری کر رہے اور نے تکبیر کہی آپ کی فجر کے کی لیے تقبیر تحریمہ کی جب اللہ کے کلام کی تلاوت شروع کی تو یہ بد بخت اپنے مضمون ارادے سے پیچھے کھڑا تھا دو داری تلوار تھی اس کے ہاتھ میں خنجر زہر آلود کر کے آیا تھا اور قرآن کریم کی تلاوت کے دوران نماز فجر کے دوران ہی اس نے حملہ کر دیا اور کئی بار کیے اتنے شدید بار کیے کہ چند ساتوں تمر رضی اللہ تعالیٰ مسلح رسول پر گر پڑے اور پورا مسلح خون و گیا اور آپ نے فوراً عبد الرحمان بن آف کو کسی ایسے پکڑا اس کیفیت میں بھی اور ان کو کہا کہ نماز کی تکمیل کریں اب ذرا تصور کیجئے ایک سبق یہ ملتا ہے کہ جہاں خلافت کے دیگر امور انتظامی امور کی ذمہ داری ایک سربراہ مملکت پہ بنتی ہے وہاں سربراہ مملکت کی یہ بھی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ امامت اور کتابت کے فرائض بھی سر انجام دے جیسے رضی اللہ چھوڑ کر گیا اور پھر آپ کمال لے کے عبد الرحمن بن عوف کہ اس حالت میں بھی کیا المین خون ملت و پت ہے لیکن جب ان کا حکم ہو کہ نماز کی تکمیل کرے تو حکم کی بجاوری کی اور نماز کی تکمیل کروا نماز کے بعد پوری مسجد نبی کو حرام مچ گیا صحابہ پریشان تھے اسلام کے اتنے عظیم جرنیل اگر اس حالت میں جاتے ہیں تو اسلام کا کیا بنے گا بہرحال آپ کو ماہر طبیب کی دوائی کھلائی گئی لیکن جن زخموں پہ وار کیے گئے تھے ان زخموں کے راستوں سے وہ دوا نکل گئی تو آپ نے فرمایا کہ مجھے اب دعاؤں کی ضرورت ہے دوا اپنی تاثیر چھوڑ چکی ہے اپنے بیٹے عبداللہ ابن عمر کو حضرت عائشہ کی خدمت میں بھیجا اور ان سے کہا کہ اممہ جی سے سلام عرض کرنا اور ان سے کہنا کہ عمر عمر کے آخری خواہش ہے وہ اپنے محبوب کی قدموں میں تقسیم کی اجازت چاہتے ہیں اگر یہ احسان کیا آپ نے میرے اوپر تو میں ہمیشہ آپ کا احسان مند رہوں گا حضرت عائشہ نے کیا جواب دیا ان کی آنکھوں میں انسو ہے اور انہیں کہا کہ اس جگہ تو میں نے اپنے لیے مخصوص کی تھی اس کی وجہ یہ ہے کہ جب اسلام کو آبیاری کی ضرورت پڑی تو عمر پیش ہوئے اور میرے اوپر جب آزمائشوں کے پہاڑ ٹوٹے اور میرے اوپر جب گناہ کے الزامات لگائے گئے ان الزامات کی وجہ سے ساری کائنات میرے لیے اندھیری ہو گئی تھی ایک عمر تھا جس نے ان اندھیریوں میں روشنی کا چراغ بلند کیا اور جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں جا کر کہا, کہا کہ یا رسول اللہ جب آپ پاک ہیں تو آپ کا گھرانہ کیسے ناپاک ہو سکتا ہے اور کہا سبحان کہا گا بہتان عظیم یہ بہتان عظیم ہے یہ الزامات لگائے جا رہے ہیں یا رسول اللہ پریشان نہ ہو یہ وہ لوگ ہیں جن کی ذہنیت گندگی جن کے ذہن میں گندگی بڑی ہے آپ پاک ہیں آپ کا خانداد پاک ہے اہل بیت اتحار پاک ہیں انہوں نے کہا کہ یہی وہ الفاظ تھے کہ فرش پر عمر نے اپنی زبان سے ادا کیے عرش اللہ رب العزت نے کلام اللہ کا حصہ بنایا اور وہی الفاظ جو عمر کے زبان پر پہلے جاری ہوئے تھے اللہ رب العزت نے بعد میں قرآن کریم کا حصہ بنایا اور اللہ رب العزت نے بھی اعلان فرمایا کہ عمر ٹھیک کہتا ہے سبحانہ کا نے کہا و نا میرے عزیز دوستو جب بھی ذیل آپ پر حملہ ہوا یکم محرم کو آپ اپنی جان جان افیم کے سپرد فرماتے ہیں اور جب شہادت کی خبر آتی ہے تو حضرت علی رضی اللہ عنہ دوڑتے ہوئے آتے ہیں اور آپ کے چہرے انور سے کپڑا ہٹاتے ہیں اور روتے ہوئے اعلان کرتے ہیں کہ واللہ میں اس وقت کائنات کی سرزمین پر آپ کے مثل کسی شخص کو نہیں دیکھ رہا کہ اس کے نام اعمال آپ کے نام اعمال جیسے برابر ہو اور سعید ابن زید رضی اللہ عنہ جب آئے تو چہرے انور کی طرف دیکھتے ہوئے کہا کہ عمر میں آپ کی ذات کے لیے نہیں رو رہا آج میں آج اسلام کے لیے رو رہا ہوں کہ اسلام کا کیا بنے گا اور عبداللہ مسعود رضی اللہ عنہ جب آئے تو نے عمر کے چہرے انور کی طرف دیکھا اس کیفیت میں اور کہا کہ عمر تو اگر کتے سے محبت بھی کرے تو خدا کی قسم میں اس کتے کو اپنا محبوب بنا دوں میرا عزیز دوستو یکم محرم کو ان کی شہادت کا دن ہے آج ان کی مبارک ارواح پر سلام پیش کرنے کا دن ہے ہم سب کو چاہیے کہ دو دو چار چار اکاط نفل پڑھ کر ان کے آخری جو درجات ہیں ان کی بلندی کے لیے دعائیں کریں اور ان کی سیرت کو ہم پڑھیں اور اپنے بچوں کو پڑھوائیں اور اللہ سے دعا کر اللہ ہمیں ان حسین کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق نصیح فرما دیں